अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं राफ़िया अवान। बुलेटिन का करेंगे आगाज न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। कराची में सीएम हाउस के बाहर पुलिस MKM कारकुनान पर टूट पड़ी। बल्दियाती कानून के खिलाफ धरना देने वाले मुजाहिरीन पर डंडे चलाए। आंसू गैस के शेल मारे खातीन और बच्चे भी खतरनाक गैस से मुतासिर। MPA सदाकत हुसैन डंडा लगने से जख्मी, घसीट कर मोबाइल वैन में डाला गया। सीनियर रहनुमा किश्वर ज़हरा को भी डंडा मारा गया। कई खातीन की हालत गैर, बच्चे गोद में उठाए भागते रहे। कई मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया गया। मुजाहिरीन की जानिब से पुलिस पर पथराव, शेलिंग के बाइस रेड जोन में धुएं के बादल छा गए। मुजाहिरीन का कराची प्रेस क्लब पर एहतजाज जारी। अक़लियती नस्ल परस्त मुल्क दुश्मन पाकिस्तान को तोड़ने वाली जमात कराची की महाजिर माओ बहनों बेटियों को गैर मुकामी पुलिस ने आज जिस तरह का सलूक किया है, हमारी गैरत पर सवाल है। कल ये शहर यौम सियाह मना रहा है। MKM पाकिस्तान का कल सूबे भर में यौम सियाह मनाने का ऐलान। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं पीपल्स पार्टी मुल्क दुश्मन और पाकिस्तान को तोड़ने वाली जमात है। पीपल्स पार्टी के डाकू वर्दी पहनकर इस शहर पर काबिज हैं। पुरअमन कारकुनान पर तशद्दुद किया गया। हमारी खवातीन पर लाठियां बरसाई गईं। खवातीन के साथ सलूक हमारी गैरत पर सवाल है। आज फैसला करना पाकिस्तान तोड़ने वालों के साथ हैं या नहीं। लड़ना नहीं चाहते लेकिन लड़ना जानते जरूर हैं। पाकिस्तान की बका की जंग लड़ रहे हैं। वजीर आजम को हमारे साथ खड़ा होना चाहिए। सईद गनी कहते हैं MKM ने अपने एहतजाज का रूट तब्दील किया और वजीर आला हाउस आए। हाई अलर्ट जगह पर 2-3 हज़ार लोग जाएं, क्या अच्छा पैगाम जाएगा? मजबूरी में इक़दाम उठाना पड़ा। कोई जख्मी हुआ तो माजरत ख्वाह हैं। आज जो कुछ चीफ मिनिस्टर हाउस के बाहर हुआ है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस पूरी क़यादत के लिए शर्म से डूब मरने का मुकाम है। तहरीक इंसाफ का MKM से इजहार यकजहती। खुर्रम शेर जमान की सरबराही में वफ़द की प्रेस क्लब आमद। वफाकी वजीर असद उमर की शदीद मजम्मत। कहा जमहूरी लिबादे में पीपल्स पार्टी का आमराना तर्ज हुकूमत काबिल मजम्मत है। ताकत के इस्तेमाल से इख्तिलाफ का हक ग़स्ब करने की रिवायत शर्मनाक है। वज़ीर मुमलिकत फ़ारूक हबीब ने कहा नाम नहाद जमहूरियत की दावेदार पीपल्स पार्टी का आमराना चेहरा बेनकाब हो गया। बिलावल और जरदारी ताकत के जोर पर काले कानून के खिलाफ आवाज़ दबाना चाहते हैं। हलीम आदिल शेख ने कहा सियासी कारकुनान पर तशद्दुद आमराना सोच की अक्कासी है। वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल क़मर जावेद बाजवा की 1-on-1 मुलाकात। PM ऑफिस के एलामिये में बताया गया मुलाकात वज़ीर आज़म हाउस में हुई। पाक फ़ौज के पेशा वराना उमूर से मुताल्लिक़ तबादला ख़याल किया गया। मुल्की सिक्योरिटी और अफ़गानिस्तान के हालात समेत ख़ित्ते की सूरत हाल भी ज़ेर गौर आई। वज़ीर आज़म हाउस में सिविल और अस्करी क़यादत का अहम इजलास भी हुआ। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत बैठक में आर्मी चीफ और DG ISI की शिरकत। वज़ीर आज़म के दौरे चीन से मुताल्लिक़ अहम उमूर पर मुशावरत की गई। इजलास में वफाकी वज़रा असद उमर, शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी ने भी शिरकत की। करप्शन के खात्मे का वादा पहले 90 दिन में पूरा कर दिया था। वज़ीर आज़म की तर्जुमानों के इजलास में गुफ्तगू। इजलास में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट पर गुफ्तगू। फवाद चौधरी की ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट पर इजलास को ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कहा मौजूदा दौरे हुकूमत में कोई माली स्कैंडल सामने नहीं आया। साबिक़ा अदवार में पनामा जैसे बड़े स्कैंडल्स सामने आते रहे। शहबाज शरीफ के करप्शन केस उजागर करें, लोगों को बताया जाए शरीफ खानदान ने किस तरह चपरासियों क्लर्कों के नाम पर मनी लॉन्ड्रिंग की। आवाम को मुआशी बेहतरी और सेहत कार्ड जैसी सहूलतों से आगाह करें। इमरान नियाजी जिनके खिलाफ सियासत में आए, करप्शन में उनको भी पीछे छोड़ दिया। नवाज शरीफ पाकिस्तान के तमाम मसाइल का वन विंडो ऑपरेशन है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ कहते हैं इमरान नियाजी के नए पाकिस्तान में सिर्फ करप्शन हुई। ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट को झुटलाने के बजाय गिरेबान में झांकना होगा। इमरान नियाजी को अब भी झूठा इमेज बचाने की फिक्र है। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का रद्द-ए-अमल। कहा जिनकी वजह से करप्शन बढ़ी वही भाषण दे रहे हैं। करप्शन परसेप्शन उस वक्त बढ़ती है जब मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले
کرپشن پر سیاست چمکائیں اور سزا یافتہ جعلساز ریاستی اداروں پر تنقید کریں۔ یہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا سلسلہ لاڑکانہ کا کچرا صاف کرے گا، اور ہم 27 فروری کو جب کراچی سے نکلیں گے اس حکومت کا جو اسلام آباد میں کچرا جمع ہوا ہے ان کا بھی ہم صفایا کریں گے۔ 27 فروری کو کراچی سے نکلیں گے، اسلام آباد میں عمران حکومت کا کچرا صاف کریں گے۔ بلاول بھٹو کا لاڑکانہ میں اعلان، بولے ایم کیو ایم ٹائپ کچھ عناصر ہیں جو ان کی طرح بننا چاہتے ہیں، سازشی عناصر کو سازشیں پکانے دیں، ویڈیو بنانے دیں، آپ اپنے کام سے کام رکھیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے لاڑکانہ میں سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا افتتاح کر دیا، کہا چینی کمپنی روزانہ 400 ٹن کچرا اٹھائے گی، سینکڑوں مقامی افراد کو روزگار ملے گا۔ عمران خان کنفیوز نہیں، سڑکوں پر آئے تو واقعی بہت خطرناک ہوں گے۔ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ ایک ہی جگہ پر ہیں۔ شیخ رشید کہتے ہیں 23 مارچ حساس ہے، سڑکیں بند ہوں گی، شاید فون بھی، پی ڈی ایم ذلیل و خوار ہوگی، اب آپ 23 کو آئیں، پیچھے نہ ہٹیں۔ سانپ ماریں گے لاٹھی بھی نہیں ٹوٹے گی، ایک ہفتے میں پتہ چل جائے گا کیا کرنے والے ہیں۔ وزیر خزانہ شوکت طرین نے بتا دیا، کہتے ہیں تنخواہ دار طبقہ اس وقت زیادہ متاثر ہے، اس کی آمدن میں اضافے کے لیے پروگرامز بنا رہے ہیں، لگتا ہے مہنگائی مزید 2-3 ماہ نیچے نہیں آئے گی۔ آئی ایم ایف نے رحم دلی دکھائی، سینٹ سے ضمنی بجٹ کی منظوری کے لیے 2 فروری تک وقت بڑھا دیا، صنعت زراعت سمیت تمام شعبوں میں ترقی نظر آ رہی ہے۔ عثمان بزدار سابق وزیر اعلیٰ کی طرح ہیٹ پہن کر نہیں گھومتے، کھانسی آنے پر علاج کے لیے بیرون ملک بھی نہیں جاتے۔ وزیر اعظم عمران خان وزیر اعلیٰ پنجاب کی کارکردگی سے مطمئن، کہا عثمان بزدار کے خلاف اتنی مہم چلائی گئی جو کبھی کسی کے خلاف نہیں دیکھی، مگر جب سروے سامنے آیا تو عثمان بزدار سب سے زیادہ کامیاب وزیر اعلیٰ بن گئے۔ سول قانون میں اصلاحات پر اجلاس میں کہا پہلی بار پاکستان میں قانون کی بالادستی کے لیے اصلاحات لائی گئیں، وزیر اعظم عمران خان کل اصلاحات کا اعلان کریں گے۔ میاں صاحب کے پیسے لندن اور سیاست پاکستان میں، اکاؤنٹ چپڑاسیوں کے اور بیٹے انگلستان میں ہیں، اپارٹمنٹس لندن میں اور بیٹی کے نام پر ہیں۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری کی تنقید، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کو بے سروپا قرار دے دیا، کہتے ہیں رپورٹ کا سر ہے نہ پیر، مالیاتی کرپشن کا تذکرہ بھی نہیں کیا، لیکن پریس ریلیز میں ایسے قصے جوڑے گئے کہ ہیڈ لائنیں لگ گئیں۔ مریم اورنگزیب کا جواب، بولی چوری پکڑی گئی، بیانات کے بجائے جیل جانے کی تیاری کرے، جو دوسروں پر کرپشن کا الزام لگاتا رہا اس کا اپنا منہ کرپشن سے داغدار ہو گیا۔ عمران خان کو چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا چاہیے۔ کراچی میں ایم کیو ایم کے احتجاج کے دوران مختلف سڑکوں پر بدترین ٹریفک جام، شہری پریشان، شارع فیصل، صدر، ایم اے جناح روڈ، لیاری ایکسپریس وے پر ٹریفک جام رہا، پی آئی ڈی سی، آئی آئی چندری گڑھ روڈ، ایمپریس مارکیٹ پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی رہیں، یونیورسٹی روڈ، حسن اسکوائر کے اطراف بھی ٹریفک کا شدید دباؤ، ایمبولنسیں پھنس گئیں، بیمار، بزرگ، بچے اور خواتین کئی گھنٹے تک ٹریفک میں پھنسے رہے، دفاتر سے گھر جانے والے رل گئے۔ تفتیشی افسر نے ناظم جوکھیو قتل کیس کا حتمی چالان عدالت میں جمع کرا دیا، پولیس نے حتمی چالان میں اغوا اور سازش کی دفعات خارج کر دی۔ ایم این اے جام عبدالکریم مقدمے میں مفرور قرار، محکمہ جنگلی حیات کے ملازم احمد شورو سمیت 7 ملزمان کو مقدمے کی فہرست سے خارج کر دیا۔ ایم پی اے جام اویس سمیت 6 ملزمان مقدمے میں گرفتار ہیں۔ پروزیکیوشن نے پولیس چالان کے ساتھ اسکروٹنی نوٹ عدالت میں جمع کرا دیا۔ عدالت نے پولیس چالان پر فریقین کے دلائل طلب کرتے ہوئے سماعت 3 فروری تک ملتوی کر دی۔ مقدم قتل کیس، جرح کے دوران تفتیشی افسر کی ایک اور غلطی کی نشاندہی، گواہ کا نام غلط لکھا، پولیس ڈائری میں بھی غلطی کا اندراج نہ کیا، گواہ مدثر علیم کا بیان محمد مدثر کے نام سے لکھا، ڈیتھ رپورٹ اور مختلف حالات پر رپورٹ میں بھی تضاد، تفتیشی افسر نے جرح میں بتایا جائے وقوع پر پہنچا تو پولیس نے ظاہر جعفر کو پکڑا ہوا تھا، ظاہر کی حراست ڈی وی آر میں نظر نہیں آئی،
نور مقدم نے 18 سے 20 جولائی تک 15 یا تھانے میں خطرے کی اطلاع نہیں دی۔ سابق ڈی جی نیب بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق عباسی مشیر برائے احتساب و داخلہ مقرر۔ وزیر اعظم عمران خان کی منظوری کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ بیرسٹر شہزاد اکبر کے مستعفی ہونے کے بعد مشیر داخلہ و احتساب کا عہدہ خالی ہوا تھا۔ ARY نیوز نے تقرری کی خبر سب سے پہلے نشر کی۔ سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان کے علاقے اسپنوام میں خفیہ اطلاع پر آپریشن، فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گرد صدام مارا گیا، ہتھیار اور گولیاں برآمد۔ ISPR کے مطابق صدام IED بنانے کا ماہر اور دہشت گردی کی وارداتوں میں ملوث تھا۔ دہشت گرد صدام ٹارگٹ کلنگ، اغوا برائے تاوان میں بھی مطلوب تھا۔ بہت سی طاقتیں چاہتی تھیں PSL کامیاب نہ ہو سکے، داخلی قوتوں نے بھی ان کا ساتھ دیا۔ CEO ARY گروپ اور کراچی کنگز کے اونر سلمان اقبال کی پروگرام سپورٹس روم میں گفتگو۔ کہا جیو نے الزام لگایا کہ ہم نے خزانے کو نقصان پہنچایا۔ PSL رائٹس کے لیے ARY کی بولی ان کی پیشکش سے 70 کروڑ روپے زیادہ تھی۔ پرسنل ایجنڈے کے لیے کرکٹ کو نقصان اور ذاتی مقاصد کے لیے کروڑوں لوگوں کا دل دکھایا گیا۔ کراچی کنگز ARY نہیں پورے پاکستان کی ٹیم ہے۔ بابر اعظم بہترین کھلاڑی اور گریٹ لیڈر ہیں۔ صرف ایک دن کا انتظار، پھر ہوگا ایکشن لگاتار۔ PSL سیزن 7 کی افتتاحی تقریب کے لیے نیشنل اسٹیڈیم میں تیاریاں جاری۔ نامور گلوکار عاطف اسلم، آئمہ بیگ اور دیگر فنکار آواز کا جادو جگائیں گے۔ پیرا گلائیڈرز بھی کل افتتاحی تقریب میں پرفارمنس دکھائیں گے۔ افتتاحی میچ کراچی کنگز اور ملتان سلطانز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ PSL 7 کا دھوم دھڑکا کرکٹ کے سب سے بڑے شو میں آئے گا پھر ہنسی اور قہقہوں کا طوفان، ہر لمحہ پرجوش۔ آج رات سے 11:03 پر صرف ARY نیوز پر کرکٹ لیجنڈ یونس خان اور بے باک مبصر تنویر احمد کا تجزیہ۔ اداکار جاوید شیخ بنیں گے مہمان، وسیم بادامی ان کے ساتھ کھیلیں گے معصومانہ کھیل منفرد انداز میں۔ عادی، سید عاطف اور مرتضیٰ چودھری کی ہوں گی مزے مزے کی باتیں۔ علی محمد، آغا بہشتی اور کنان چودھری بتائیں گے ستاروں کی چال۔ کراچی میں کورونا مثبت آنے کی شرح 40% سے کم نہ ہوئی اور شہر میں ویکسینیشن کے سب سے بڑے مرکز پر کام ٹھپ۔ ویکسینیٹرز کی تنخواہوں کی عدم ادائیگی کے خلاف ہڑتال جاری۔ ملک بھر میں کورونا مثبت آنے کی شرح 10% ریکارڈ۔ پشاور میں شرح 28، مظفر آباد میں 27، حیدرآباد میں 26، راولپنڈی میں 13، مردان میں 12، لاہور، اسلام آباد، نوشہرہ اور ایبٹ آباد میں تقریباً 11% رہی۔ 24 گھنٹوں میں 15 مریض جان سے گئے۔ چیئرمین نیب جاوید اقبال اور وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد کورونا میں مبتلا۔ پنجاب کی کابینہ کمیٹی نے انارکلی دھماکے پر JIT بنانے کی منظوری دے دی۔ آئندہ ہفتے تک سانحہ سیالکوٹ کا چالان بھی مکمل کرنے کی ہدایت۔ PSL کے ایونٹ کی سیکیورٹی کو بھی بہترین بنانے کا فیصلہ۔ وزیر قانون راجہ بشارت کہتے ہیں یوم کشمیر پر تمام ریلیوں کی سیکیورٹی کو یقینی بنا رہے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر سمیت دنیا بھر میں مقیم کشمیری بھارت کا یوم جمہوریہ یوم سیاہ کے طور پر منا رہے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر، آزاد کشمیر اور پاکستان کے مختلف شہروں میں ریلیاں اور جلوس نکالے جا رہے ہیں۔ بھارت نے 75 سال سے مقبوضہ کشمیر میں ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ مقبوضہ آبادی میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی عروج پر ہے۔ بے گناہ کشمیریوں کو نام نہاد سرچ آپریشن کی آڑ میں شہید کرنا معمول بن چکا ہے۔ ہم کام کر رہے ہیں اور اپوزیشن شر پھیلا رہی ہے۔ PDM کی انتشار پھیلانے کی سیاست نہیں چلے گی۔ منفی سیاست کا جواب ہمیشہ عوامی خدمت سے دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی ارکان پنجاب اسمبلی سے ملاقات۔ گفتگو میں کہا کہ پنجاب میں 740 ارب کے ترقیاتی پروگرام پر کام جاری ہے۔ ہر علاقے کی ترقی کے لیے خصوصی پیکج دیا ہے۔ اب کوئی علاقہ ترقی سے محروم نہیں رہے گا۔ علی بابا اور 40 چوروں کی حکومت باسی شہید اسپتال میں اس شہر کی ایک بیٹی کئی گھنٹے وہ بیچاری فرش کے اوپر پڑی رہی، تو شرم نہیں آئی۔ کراچی کے عباسی شہید ہسپتال کی ایمرجنسی میں خاتون بے ہوش ہو کر فرش پر گر گئی۔ ڈاکٹرز اور عملے نے کوئی توجہ نہیں دی۔ اہل خانہ کی دہائی۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ کہتے ہیں
सिंध में गरीबों को मरने के लिए छोड़ दिया गया है। अब्बासी शहीद अस्पताल में एक बेटी कई घंटे फर्श पर पड़ी रही, किसी को शर्म ना आई। सूबे में अली बाबा 40 चोरों का टोला हुक्मरान है। राना शमीम की बतौर वीसी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो यूनिवर्सिटी तकर्री सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज। अदालत ने दरखास्त काबिल समात होने पर दलाइल तलब कर लिए। दरखास्त गुजार के मुताबिक रिटायरमेंट के 2 साल तक कोई अफसर दूसरा ओहदा नहीं ले सकता, मगर रिटायरमेंट के 6 माह बाद ही राना शमीम को वीसी तैनात कर दिया गया। राना शमीम ने खुद ही अपनी तनख्वाह 39 लाख रुपए मुकर्रर की। अदालत राना शमीम को ओहदे से हटाकर नैब को तहकीकात का हुक्म दे। FATF की शराइत पर अमल दरामद के लिए कवानीन में मजीद सख्ती का फैसला। एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, काउंटर टेरर फाइनेंसिंग रेगुलेशंस में तरामीम मुतारिफ करवा दी गई। प्रॉपर्टी डीलर्स पर मुजरिमों से कारोबार पर पाबंदी आयद। FBR ने रियल एस्टेट सेक्टर के लिए नई शराइत का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। दो बूंद पाकिस्तान की खातिर। मुल्क भर में साल की पहले इंसदाद पोलियो मुहिम का तीसरा रोज। पंजाब के 9 अजला में पहले 2 रोज 55 लाख से जायद बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए गए। और मुत्तहिदा अरब इमारात में 10 ग्राम सोना 2181 दिरहम का हो गया। 1 ग्राम सोना 218 दिरहम और 1 मिलीग्राम सोना 21 फिल्स का है। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।